والسلام على رسول الله أما بعد باب مقدم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه المدينة. یہ باب ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اور آپ کے ساتھیوں کے مدینہ تشریف لانے کے بارے میں. امام بخاری کہتے ہیں ہمیں بیان کیا ابو الولید نے, وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا شعبہ نے, وہ کہتے ہیں ہمیں خبر دی ابو اسحاق نے, انہوں نے براء رضی اللہ عنہ کو سنا, وہ کہتے ہیں اول من قدم علینا مصعب بن عمیر وابن ام مکتوم, سب سے پہلے جو ہمارے ہاں تشریف لائے وہ مصعب بن عمیر اور ابن ام مکتوم یعنی عبداللہ بن ام مکتوم, ثم قدم علینا عمار بن یاسر و بلال, پھر عمار بن یاسر اور بلال تشریف لائے. یہ سب سے پہلے ہجرت کرنے والے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت بیعت عقبہ یہ لی انصار سے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی معلم دیجئے جو وہاں پر دین کی تعلیم دے دعوت دے, تو آپ نے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کو بھیجا. مصعب آئے, لوگوں کو دعوت دی, ان کے ہاتھوں پھر بہت لوگ مسلمان, اور اسی طرح عبداللہ بن ام مکتوم جو کہ نبینے تھے, اسی طرح عمار بن یاسر اور بلال, یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی اجتماعی طور پر ہجرت نہیں نازل ہوئی تھی, یعنی اجازت دے دی گئی تھی لیکن اجتماعی طور پر ہجرت اس طرح نہیں ہوئی. بعد میں تو صحابہ کرام دس دس بیس بیس اس طریقے سے بھی آتے رہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اجازت بعد میں ملی. تو یہ سب سے پہلے ہجرت کرنے والے جن کا نام سیرت کی کتابوں میں بھی لکھا وہ مصعب بن عمیر ہے, اور بخاری کی حدیث میں چار نام ہیں, مصعب بن عمیر, عبداللہ بن ام مکتوم, عمار بن یاسر اور بلال. امام بخاری کہتے ہیں ہمیں بیان کیا محمد بن بشار نے, وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا بندر نے, وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا شعبہ نے ابو اسحاق سے, وہ کہتے ہیں میں نے براء بن عازب رضی اللہ عنہما کو سنا, وہ کہتے ہیں اول من قدم علینا مصعب بن عمیر وابن ام مکتوم, سب سے پہلے ہمارے ہاں مصعب بن عمیر اور عبداللہ بن ام مکتوم آئے. وکانوا یقرؤون الناس, وہ لوگوں کو قرآن پڑھاتے تھے. فقدم بلال وسعد وعمار بن یاسر, پھر بلال آئے, پھر سعد آئے, پھر عمار بن یاسر. ثم قدم عمر بن الخطاب فی عشرین من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر عمر بن خطاب بیس صحابہ کرام کی جماعت میں آئے. ثم قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. فما رأيت أهل المدينة فرحوا بشيء فرحهم برسول الله صلى الله عليه وسلم, میں نے نہیں دیکھا مدینے والوں کو کبھی بھی وہ اس طرح خوش ہوئے ہوں جس طرح وہ آپ کی تشریف آوری پر خوش ہوئے. حتی جعل الإماء يقلنا, یہاں تک کہ لونڈیاں بھی یہ کہنے لگی قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, یا خواتین بھی کہنے لگیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. فما قدم حتی قرأت سبح اسم ربک الاعلى فی سور من المفصل, اور آپ نہیں تشریف لائے یہاں تک کہ میں یہ یاد کر چکا تھا سبح اسم ربک الاعلى, کیونکہ یہ مکی سورت ہے, مکے کے اندر اتری ہے. اور براء بن عازب کہتے ہیں
ہمیں مصعب بن عمیر قرآن پڑھایا کرتے تھے، جب آپ تشریف لائے نا تو میں یہ سورت یاد کر چکا تھا، سب بے حسم ربک الاعلیٰ۔ پھر اس کے بعد آپ تشریف لائے اور یہ سورت قرآن کی مفصل صورتوں میں سے، مفصل یعنی وہ صورتیں کہ جن کی چھوٹی چھوٹی آیات ہیں، چھوٹی چھوٹی آیات، یہ آخری پارے جو ہیں سورہ حجرات یا سورہ قاف سے آخر تک، ان کو مفصلات کہا جاتا ہے۔ اور پھر اس کی بھی آگے تین قسمیں ہیں، طوال مفصل اور اوساط مفصل، قصار مفصل۔ تو یہ مفصلات میں سے تھی، تو میں اس کو یاد کر چکا تھا جب آپ تشریف لائے۔ یہاں سے صحابہ کرام کا قرآن سے ایک شغف، ہم بھی اپنے وقت میں اگر کسی چیز کا تذکرہ کریں نا تو جو چیز بڑی اہم ہو ہم اس کو یاد کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ کام اس وقت ہوا جب میں یہ کر چکا تھا۔ صحابہ کرام اکثر جب یوں تذکرہ کرتے تو قرآن کا کرتے، مثلا عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں تھی جب سورہ بقرہ اٹھی۔ یہ صحابی کہتا ہے کہ میں یہ سورت پڑھ چکا تھا جب آپ تشریف لائے، گویا کہ ان کے ہاں زمانے یاد رکھنے کے لیے قرآن تھا، کہ میں نے جس دور میں یہ سورت یاد کی تھی نا اس دور میں یہ کام ہوا تھا، میں نے جب یہ سورت پڑھی تھی تو اس دور میں یہ کام ہوا تھا۔ یہ ہے اس قوم کی باتیں جو قرآن سے گہری جڑی ہوئی تھی۔ اور ہم یقین جانیے کہ ہماری تو زندگیاں گزر گئیں وہی دس صورتیں جس کو آتی ہیں اس کو آتی ہیں، ہم میں کوئی زیادہ قرآن یاد کرنے کی توفیق نہیں رکھتا۔ آج آ کے لوگ مسئلے بھی پوچھتے ہیں، وہ یہی پوچھتے ہیں کہ تہجد پڑھنی ہے، قل ھو اللہ احد میں پڑھتا جاؤں پڑھتا جاؤں پڑھتا جاؤں، ساری رکعتوں میں دس دس دفعہ پڑھ لوں، بیس بیس دفعہ پڑھ لوں، نماز ہو جائے گی؟ یہ تو ہمارا قرآن سے تعلق ہے۔ تو یہ صحابہ کرام کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر خوشی کا اظہار، یہ بھی ان کے ایک ایمان کی علامت ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور ان پر ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ حدیث نمبر 39, 24 اور 25۔